تیری جانیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے ساتھ جہاں
شمس دیا میں دعا کرتا ہوں جتنے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی حاضریاں آمین. لیکن یہ نیت کر لو میرے پیارے بھائی پکی پکی کہ اگر ہمیں حاضری ملی تو ہم وہاں جا کر سیلفی نہیں کھینچیں گے, وہاں جا کر دنیا کو نہیں بتائیں گے ہم کہاں کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں, ہم طواف کر رہے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. جس کے لیے گئے نا اسی کے ہو کر رہے ہیں. محفل نعت رہنے دو, یہ سب چیزیں ختم کر. خدا کی قسم آپ کو پتا نہیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, توجہ آپ کی کہیں اور کیوں ہو, اور بالخصوص مدینہ منورہ میں سرکار کے روزے پر اور توجہ کہیں اور. کتنی بری بات, کتنی بڑی بات اللہ, لیکن حضور کی بارگاہ میں پہنچ کر کے توجہ کہیں اور. ٹھیک ہے پیر صاحب ہے اور ہمارے موجود ہوں گے جو بھی ہوں گے, مریدین ساتھ ساتھ ہیں, پیر صاحب کھڑے ہیں نواز شریف میں تو وہ فوٹو لے رہے ہیں موویاں لے رہے ہیں. حضور کی بارگاہ میں توجہ کہاں ہونی چاہیے؟ کہیں اور ہونی چاہیے. میرے پیارے بھائی سمجھو, سمجھو میرے پیارے بھائی, خدا کا واسطہ اپنا آپ کو سنبھالو اور دور رہو ان چیزوں سے جتنا ہو سکے بچو, جتنا ہو سکے بچو. پھر کہتا ہوں زہری صاحب کی دعا, کتنے باپ کو جانے والے تجھے دے ہم یہ تصویریں اور یہ تصویریں سیلفیاں ہم نہیں لیں گے انشاءاللہ. اچھا کچھ ہاتھ اٹھے نہیں ہیں, شاید انہوں نے کوئی نیت نہیں کی, پتہ نہیں کیا ہے. ہاں جی آپ کو وہاں جا کے دکھوانا ہے جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا, جب جا رہے ہیں لمبے بچہ پتہ ہی نہیں کہ کیا کیا ہے. ٹھیک ہے نا, تو ہم لوگ وہاں جا کے انشاءاللہ وہاں نہیں کریں گے انشاءاللہ, اور اصلاح کرتے رہیں گے, سمجھاتے رہیں گے انشاءاللہ. اللہ اللہ ہمارے ان بھائیوں کو سمجھتا تھا, ہمارے بھائی ہیں ہمارے دشمن تھوڑی, اللہ انہیں بھی سمجھتا تھا. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. جسے دیکھنی ہو جنت